बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ है। बिलाखिर जो होना था वो होने के करीब आ चुका है। बड़े रिलीफ का इम्कान रोशन हो चुका है। डायरेक्ट बरियत की दरख्वास्त दे दी गई है वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की जानिब से और उनके साहबजादे हमज़ा शहबाज की जानिब से मशहूर ज़माना मनी लॉन्ड्रिंग केस के ऊपर। जी हाँ, मकसूद चपड़ासी वाले केस के ऊपर। जी उन्हें कहा जी हमने किसी किस्म की कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, पाकिस्तान से बाहर कोई पैसा हमने ना दुबई में ना लंदन के अंदर ट्रांसफ़र किया है। ये सिर्फ़ और सिर्फ FIA थी जिसने सियासी इंतकाम का हमें निशाना बनाने की कोशिश की गई। आज आपने ट्रायल करना था, ट्रायल छोड़ें, हमें बरी कर दें। इस खबर की डिटेल, आज की इस दरख्वास्त की डिटेल बहुत ज़्यादा अहम है जो मैंने आपके साथ डिस्कस करी। दीगर भी कई अहम तरीन खबरें, लेकिन वन बाय वन मैं आपको लेके चलता हूँ। आज मामला ये था कि FIA की जो स्पेशल कोर्ट थी ना, शहबाज शरीफ उनके बेटे हमज़ा शहबाज पर ना आज फ़र्द जुर्म आयद होनी थी। वो तो पेश पहले ही नहीं हो रहे थे और इस्तिस्ना उन्होंने पहले मांगा और फिर सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि नहीं, आपने पेश भी होना है और आपने अपना मौक़िफ़ भी देना है इस केस के हवाले से। बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने अहकामात डायरेक्शन जारी की थी। शुरू में एक दो बार पेश भी हुए हैं वालिद साहब और साहबजादे जी। उसके बाद कमर दर्द का बहाना लग गया हमज़ा शहबाज का, बार बार मसरूफियत का पंजाब हुकूमत का बहाना लग गया। फिर कमर दर्द ऐसी हुई कि अदालत तक नहीं पहुँच सके, लंदन पहुँच गए। अच्छा, उसके बाद मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने अदालत में गैर हाज़िरी के हवाले से जो एक्सक्यूज़ दिए, पहले कभी मौसम की ख़राबी बताई कि हेलीकॉप्टर नहीं आ सकता, फिर बताया कि मुल्की मसाइल ऐसे हैं कि मैं अदालत में पेश नहीं हो सकता, फिर बताया कि सियासी मसाइल ऐसे हैं कि जिसकी बिना पर मैं पेश नहीं हो सकता। लेकिन कहीं ना कहीं पीछे वो तमाम कल काम चल रहे थे जी। इस दौरान जो मेन गवाह था जिसका अकाउंट इस्तेमाल होता था मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, मकसूद चपड़ासी, वो मारा गया। चले मर गया, ठीक है जी, वो मर गया। FIA का डायरेक्टर मर गया, ठीक है, जो इसका मेन तफ्तीशी था। FIA का जो प्रोसिक्यूटर था उसको हार्ट अटैक हो गया। यानी इस तमाम सिचुएशन के अंदर केस इतना कमज़ोर हो गया, इतना कमज़ोर हो कि इंतहा हो गई। फिर क्या हुआ जी, इन्होंने हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्तें देना शुरू कर दी जी। इस दौरान ये सारा काम हुआ और आज जब फ़र्द जुर्म आयद होना था तो आज बाकायदा तौर पर वालिद साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान और साहबजादे साबिक़ वज़ीर आला पंजाब ने अदालत के सामने इस केस से अपनी बरियत की दरख्वास्त दे दी है। उन्हें कहा यह दरअसल FIA ने सियासी इंतकाम का निशाना बनाया था। तो ये मशहूर ज़माना जो केस है ना, ये बिल्कुल ख़त्म होने के वाला है और केस इतना कमज़ोर हो चुका है कि अब ट्रायल की बजाय ना इस पर बरियत के हवाले से अब इसके ऊपर अदालत की हेयरिंग होगी। कमज़ोर कर दिया केस, अब जान ही नहीं रही इस केस के अंदर। भाई मेन आदमी मखरूज चपड़ासी, मेन तफ्तीशी वो भी गया, मेन प्रोसिक्यूटर उसको हार्ट अटैक हो गए, तो उसके बाद कुछ बचता और एक ही केस के लोग और सब। चले आप इसको इत्तफाक कर ले, चले मैं भी मान लेता हूँ आपके साथ जी। अब क्या होगा जी, अब ट्रायल की बजाय बरियत पर समात होगी। FIA राना सनाउल्लाह साहब के अंडर है जी, वज़ीर दाखिला इनके जी, और FIA अब दलाल इतने कमज़ोर देगी अदालत के अंदर कि अब ये बरी हो जाएंगे। ना हो तो मुझे आप मेरा नाम बदल दीजिएगा, ठीक है जी। ये ऐसे करना था। और लेकिन इतना बता दूं, नून लीग के अंदर गुस्सा है इस बात का कि ये बाप बेटा अपने ही अपनी फैमिली के केसेस माफ़ करवा रहे हैं, ख़त्म करवा रहे हैं। मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ के केसेस ख़त्म कराने में ये कुछ भी किरदार अदा नहीं कर रहे। तो आज इस रिलीफ का इम्कान हो गया, क्योंकि जहाँ मैंने कहा आज फ़र्द जुर्म आयद हो रही थी, वह उन्होंने केस की बरियत की दरख्वास्त दी कि जी हम मैं ही मासूम, हमारा कोई मामला ही नहीं था। ताकत इसे ही कहते हैं। अच्छा, कम से कम इतना होना चाहिए वज़ीर आज़म को कि अपने केस ख़त्म करा लेने चाहिए। अच्छा जी, अब इसके अलावा एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ बाकायदा चलाई जा रही है, उससे मुतालिक भी मैंने आपको बताया, लेकिन पहले मैं मरीम नवाज़ साहिबा की बात कर दूँ जी। मरीम नवाज़ साहिबा बाहर जाने की तैयारी कर रही हैं और इस सिलसिले में उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में दोबारा दरख्वास्त दी है अपना पासपोर्ट वापस लेने के हवाले से, क्योंकि 4 साल पहले पासपोर्ट अदालती तहवील में लिया गया था, क्योंकि इनकी सज़ा ख़त्म नहीं हुई थी, मुअत्तल हुई थी। सज़ा याफ्ता हैं, जेल के अंदर थी और अब सज़ा मुअत्तल हुई थी। तो उसकी बिना पर कई बार इन्होंने पहले भी दरख्वास्त दी थी, बेंच बार बार टूट रहा था, बन रहा था कि भाई इतना सख्त केस पे हम क्या फ़ैसला देंगे, क्या करेंगे। हालांकि नेट एंड शेयर रिजल्ट था। तो मरीम बीबी ने अपना पासपोर्ट लेने की दरख्वास्त जो है वो वापस कर ली थी। अब मैं आपको बताना, दोबारा हाई कोर्ट अपने वकील के ज़रिए उन्होंने दरख्वास्त जमा करा दी है पासपोर्ट के लिए जी। और मेरा ख्याल है कि वालिद के पास जाना चाहती हैं और दूसरे भी इम्कान हो सकते कि अगर हुकूमत ख़त्म हो गई तो उनका जेल में जाना ठहर गया है। तो थोड़े मैयर्स तो देखने हैं ना, जब पासपोर्ट इनको निकलेंगी कहाँ, तो पासपोर्ट इनके पास होना बहुत ज़रूरी है। और जेल के हवाले से भी कुछ ऐसे हो सकते हैं, मशीर उनको बताया कि जी आप
اگر کیئر ٹیکنگ سیٹ اپ آ گیا تو آپ تب بھی جیل سکتی ہیں. عمران خان کا تو آنا ٹھہر گیا، اگر زندہ رہا انشاءاللہ تو عمران خان تو جیت جائے گا. تو پھر کیا آپ کا انجام ہے؟ تو پھر وہ والا عمران خان تو نہیں ہوگا نا جس نے اس سے پہلے آپ کو ریلیف دے دیا تھا. ہی لرنڈ ہز لیسنز ایز ویل. تو کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا جی، پہلے تو یہ کہہ رہی تھی، آپ کو بڑے اچھے سے یاد ہوگا ان کا مشہور زمانہ کہ اگر میرا پاسپورٹ مجھے کوئی پلیٹ پہ رکھ کے بھی دینا تو تب بھی میں نہیں لوں گی. یاد ہے نا آپ کو؟ جی ہاں، اب بھی اسی پاسپورٹ کو لاہور ہائی کورٹ سے لینے کے لیے نا انہوں نے درخواست دائر کر دی ہے. اس کا ایک اور مطلب یہ ہے کہ جو کہا جاتا ہے ستمبر کے دوسرے ہفتے میں، تیسرے ہفتے میں، آخری ہفتے میں میاں محمد نواز شریف صاحب آئیں گے. میرا خیال ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کا بھی آنے کا بھی کوئی پلان نہیں ہے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ مشاورت کے لیے جانا چاہتی ہیں، دوسرا اگر مشاورت کے لیے جانا ہے تو میاں نواز شریف صاحب کا جو دوسرا تیسرا ہفتہ کہا جا رہا تھا کہ ستمبر کے اندر وہ آئیں گے، تو میرا لگ رہا ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شاید ان کا بھی کوئی پلان نہیں ہے. لیکن بہرحال ہر لحاظ سے یہ کہہ کے الفاظ واپس لینے والی بات ہے جو انہوں نے پاسپورٹ کے لیے بولا ہے. مریم بی بی نے کہا کہیں جانا ہے تو وہ پاسپورٹ لینا چاہ رہی ہیں. باپ سے ملاقات بھی ہو سکتی ہے لیکن کہیں جانا ہے تو پاسپورٹ چاہیے نا، ایسا تو نہیں ہے. ہاں جی ٹھیک. اور دوسری طرف عمران خان کہہ رہے ہیں پلیز مجھے ای سی ایل میں ڈالیں، میں نے جانا ہی کہیں نہیں ہے. کیسز وہ بھگت رہے، انہوں نے کہا میں نے جانا ہی نہیں ہے. ان کو کیسز سے ریلیف مل رہا ہے، یہ کہہ رہے ہیں ہم نے پھر بھی جانا ہے. سمجھا کرے نا، انجام آگے کا ہر ایک کو نظر آ رہا ہے. اچھا یہ ہو گیا جی. دوسرا اس سے پہلے کہ میں عمران خان صاحب کے اس بیان کے اوپر آؤں جی، وہ ہے لاپتہ افراد کیس. لاپتہ افراد کیس میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو طلب کر لیا، اور وہ معاملہ ہے کہ اگر لاپتہ افراد کیس کے حوالے سے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی تو اگر بازیاب نہیں ہوئے تو شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان عدالت کے اندر پیش ہوں. تو عطر من اللہ صاحب نے جی ہاں بلاوا یعنی سمن جاری کر دیا اور اس کا عندیہ کم از کم دے دیا وزیر اعظم پاکستان کو. اور یہ بڑا اہم اور امپورٹنٹ اور سینسٹیو کیس ہوتا ہے لاپتہ افراد والا، اس میں بڑے بڑے بے بس نظر آئے. تو بہرحال گیٹ ریڈی. میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوں گے. ٹھیک ہے، بڑے سخت الفاظ تھے. میں نے کہا بس اتنی خبر ہی میں آپ کو دے دوں، اس کے ڈیپ ڈاؤن نہیں جاتا ہوں. اچھا جی، عمران خان کے بیان سے پہلے آپ کو بتا دوں ایک آڈیو بڑی زبردست قسم کی ریکارڈ ہو گئی ہے جی. ڈی فیک آڈیو ہے ثاقب نثار صاحب سابق چیف جسٹس ان سے متعلق جی. اور یہ ڈی فیک آڈیو آپ کو پتہ مشہور ہے مریم بی بی کا میڈیا سیل جو ہے. یہ ایک اسکرپٹ تھا جس پہ طلال چودھری صاحب نے نا جیو کے پروگرام شاہ خانزادہ میں کہا تھا کہ مجھے ثاقب نثار صاحب نے بلیک میل کرنے کی کوشش کی تھی. انہوں نے نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف میں بیان دے دوں تو ان کو ریلیف دے سکتے ہیں. یہ طلال چودھری صاحب نے کہا تھا. چیف جسٹس آف پاکستان ان کو بلیک میل کر رہے ہیں. آپ حیرانگی کی بات سنیں. خیر ہے، جو جس کا جو وقت ہے وہ اس وقت کو کیش کرے گا. تو انہوں نے کہا وہ کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے تھے کہ پیغام بھجوایا تھا طلال چودھری صاحب کے چیف جسٹس آف پاکستان نے کہ مجھے مریم نواز اور نواز شریف کے خلاف بیان دینا ہے. شاید اس لیے ان کو شاید کوئی سینیٹر کی شیٹ مل جائے. لیکن بہرحال انہوں نے یہ کہا. تو ادھر آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ آڈیو تیار ہو چکی ہے ثاقب نثار صاحب کی. آڈیو مارکیٹ میں تیار ہو چکی ہے، اور اپنے من چاہے صحافی سوشل میڈیا ہینڈلز کے ذریعے یہ خبر نکالی جا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں ثاقب نثار کی ایک دوسری آڈیو آ رہی ہے جو تہلکہ مچائے گی، جو جب منظر عام پر آئے گی. او بھائی، اس نے کہا ہے کہ مجھے پیغام بھجوایا گیا. آپ نے آڈیو ہی بنا دی پوری. زبردست ہے نا کام. تو آپ ریڈی رہیے گا، کوئی آڈیو آنے والی ہے، کیونکہ اکارڈنگ ٹو انہیں کو میں کوڈ کر رہا ہوں. تو ثاقب نثار صاحب کی آڈیو پارٹ 2. جی ہاں، ابھی تک پچھلی والی وہ گلگت بلتستان والی نہیں آئی ابھی تک. ٹھیک ہے، تو ابھی اس کی کلیئر نہیں ہوئی ابھی تک بات. وہ کیس کہاں گیا نو باڈی نوز. لیکن بہرحال یہ اب ایک اور خبر چل رہی. اب آ جاؤ جی عمران خان جی. توہین عدالت کیس میں عمران خان نے نیا بیان جمع کرا دیا جی عدالت کے احکامات پر، جس کا ان کو 12 تاریخ تک کا نوٹس دیا گیا تھا. اس کے بعد ان کو پیش ہونا تھا. عمران خان نے کہا ہے کہ میں اپنے کہے گئے الفاظ پر گہرے افسوس کا اظہار کرتا ہوں. جج زیبا چودھری کے جذبات مجروح کرنا میرا مقصد نہیں تھا. اگر جذبات مجروح ہوئے ہیں تو مجھے گہرا افسوس ہے، اور پچھتاوے کا اظہار کرنے پر بھی مجھے کسی قسم کی کوئی شرمندگی نہیں ہے. یعنی اس پہ پچھتاوے کا اگر میں اظہار کروں، شرمندگی کا اظہار کروں، تو مجھے کسی قسم کا کوئی عار نہیں ہے. یہ عمران خان صاحب نے بیان جمع کرا دیا. مطلب عمران خان صاحب نے انڈائریکٹ، مجھے تو ڈائریکٹ ہی لگتی ہے، معافی مانگ لی ہے اپنے الفاظ کے چناؤ کے اوپر. اچھا، اور انہوں نے اس کا بھی اظہار کر دیا کہ میں زیبا چودھری کے سامنے بھی پچھتاوے کا اظہار کر سکتا ہوں. تو خان صاحب نے اپنی پوزیشن کلیئر کر دی ہے. لیکن ساتھ ساتھ جی ہاں، کل پشاور جلسے میں بھی وہ پبلکلی بھی
بتا چکے کہ میرا یہ مقصد نہیں تھا. مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ اس کا مطلب اس طرح لیا گیا, لیکن وضاحت ہو گئی عمران خان صاحب کی. لیکن ایک بات انہوں نے کہہ دی, انہوں نے کہا شہباز گل کی حالت دیکھ کر میرے منہ سے جذبات میں یہ الفاظ نکلے تھے. یعنی عدالت کو بھی اب دیکھنا ہوگا کہ شہباز گل پر ایسا کون سا ٹارچر ہوا تھا جس پہ ہونے کے باوجود زیبا چودھری صاحب نے 3 دن کا مزید جسمانی ریمانڈ دیا. جو عمران خان صاحب تو بتا رہے ہیں, ساری میڈیکل رپورٹس بھی بتا رہے ہیں, لیکن زیبا چودھری نے اس کے باوجود 3 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا تھا, جس کے بنا پر غصے میں آ کے, اشتعال میں آ کے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ کے خلاف بھی ایکشن لیں گے. لیکن بہرحال خان صاحب نے افسوس کا بھی اظہار کیا, ندامت کا بھی اظہار کیا. انہوں نے کہا مجھے کسی قسم کی کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی کہ اگر میں افسوس کا اظہار کروں زیبا چودھری کے سامنے, میں شرمندگی کا اظہار کروں گی تو یہ تاثر کم نہیں ہوگا. تو مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. تو وہ باقاعدہ طور پر کر چکے ہیں آج. اور دفعہ 144 پہ شہباز گل کے لیے جو انہوں نے ریلی نکالی تھی, دفعہ 144 لگی ہوئی تھی اسلام انتظامیہ کی طرف سے. 27 ستمبر تک جی ضمانت میں ان کی توسیع ہوگی عمران خان اور ان کے ساتھیوں کے حوالے سے. تو یہ ساری وہ خبریں تھیں. سب سے بڑی خبر, بری کر دیں جی, چھوڑیں منی لانڈرنگ کی فرد جرم, سیدھا ہی بری کر دیں ہمیں, کیونکہ میں پرائم منسٹر ہوں اور میرا بیٹا سابق وزیر اعلیٰ. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.